आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को मुसलमानों के आखिरी पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का एक तफसीली शजरा मतलब कि एक कंप्लीट फैमिली ट्री दिखाने जा रहे हैं, जिसको देखकर आप प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के घर और उनके ख़ानदान के बारे में तो बहुत कुछ जान ही सकेंगे। साथ ही साथ मुस्लिम और नॉन मुस्लिम दोनों तरह की ऑडियंस को उस दौर की ऐसी बहुत सारी चीज़ों के बारे में जानने और समझने का मौका मिलेगा कि जिनका नाम या जिनके बारे में वो अक्सर इधर उधर सुनते तो रहते हैं मगर उनके बारे में कुछ समझ नहीं पाते हैं। तो साथियों, वक्त को बर्बाद ना करते हुए अब अगर डायरेक्ट फैमिली ट्री मतलब के शजरे पर नजर डालें तो ऊपर और नीचे जाने की बजाय हम पहले खुद हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से ही शुरू करते हैं, जिनका जन्म 571 ईस्वी में अरब के एक मशहूर शहर मक्का के अंदर हुआ कि जो आज के दौर में सऊदी अरबिया के अंदर मौजूद है। इनके फादर का नाम अब्दुल्ला जबकि इनकी जो माँ थी उनका नाम आमिना था। अभी इनकी उम्र बमुश्किल 6 साल ही पहुंची होगी कि बारी बारी से इनके फादर और मदर दोनों ही इनको इस दुनिया से छोड़कर जा चुके थे। इसीलिए इस कम उम्र में ही ये पहले तो अपने दादा अब्दुल मुत्तलिब की सरपरस्ती में आए। जब इनके दादा अब्दुल मुत्तलिब भी इस दुनिया से चले गए तो फिर इनके एक चाचा के जिनका नाम अबू तालिब हुआ करता था, इनकी परवरिश उन्होंने की। दादा अब्दुल मुत्तलिब से अब अगर एक नंबर और ऊपर बढ़े मतलब कि पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के जो परदादा हुआ करते थे जिनका नाम हाशिम था, वो मक्का और इसके आसपास के पूरे इलाके में अपने दौर के एक बहुत ही मशहूर, इज्जतदार और अहम इंसान थे। बल्कि इनके तो नाम का ही मतलब था भूखों को खाना खिलाने वाला। यही वो हाशिम थे कि जिनके नाम पर ही नबी अलैहिस्सलाम के खानदान का नाम भी पड़ गया था। जी हाँ, जिस खानदान के अंदर पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का जन्म हुआ था, इस खानदान को बनु हाशिम कहा जाता था और ये नाम दरअसल इन्हीं परदादा के नाम पर था। अब ये जो बनु हाशिम नाम का खानदान था, ये दरअसल कुरैश नाम के उसी कबीले से ही निकली हुई या टूटी हुई एक शाख था कि जो कुरैश नाम का कबीला उस दौर के अंदर पूरे अरब में ही बसने वाले जो चंद बड़े और अहम कबीले थे उनमें से एक था। और बनु हाशिम इस बड़े से कुरैश नाम के कबीले से निकलने वाला कोई इकलौता खानदान नहीं था, बल्कि इससे तो अलग अलग वक्तों पर बेशुमार शाखें, बेशुमार खानदान निकलते रहे, जिनमें से 2-3 खानदानों से आप रूबरू भी होंगे जो आज के हमारे टॉपिक से रिलेटेड हैं। मिसाल के तौर पर एक नंबर ही ऊपर बढ़े तो नाम आता है जो हाशिम थे उनके फादर अब्द मन्नाफ का। ये कुरैश कबीले के ही एक सरदार थे और सिर्फ इन्हीं की औलादों से फिर हम देखते हैं कि 3 अलग अलग खानदानों का जन्म होता है। पहला खानदान तो वही बनु हाशिम के जो इनके एक बेटे हाशिम से निकला और जिसके बारे में हम जान चुके हैं। जो दूसरा खानदान है वो इनके एक बेटे अब्द शम्स से निकला जो इतिहास में बनु उमैया के नाम से मशहूर हुआ। जबकि एक और तीसरा खानदान भी है कि जिसको बनु अब्बास कहा जाता है और जो आगे चलकर इसी बनु हाशिम वाली शाख से कटा था। अब अगर हम लोग अब्द मन्नाफ से भी ऊपर बढ़ें तो लगभग 7 पुश्ते ऊपर जाकर एक फहर आते हैं और इन्हीं फहर के बारे में ही ये माना गया है कि इनका शायद एक दूसरा नाम कुरैश भी हुआ करता था और इन्हीं से ही उस बड़े और अहम कुरैश नाम के कबीले की शुरुआत हुई थी कि जिससे फिर आगे चलकर ये सारी शाखें, ये सारे खानदान जन्म लेते गए। और इनसे भी 9 पुश्तें पीछे जाया जाए तो फिर एक और अहम पर्सनैलिटी नजर आती हैं जिनका नाम था अदनान। और इन्हीं अदनान की वजह से ही आगे आने वाली इनकी तमाम औलादों को मतलब ये जितनी भी शाखें थी, खानदान थे, इन सबको अदनानाइट्स भी कहा जाता है। अब इन अदनान से भी अगर कई पुश्ते पीछे जाया जाए तो नाम आता है हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम का, जो बड़े बेटे थे उन हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के, कि जिनको इस्लाम के साथ साथ यहूदियों और ईसाइयों में भी एक अहम पर्सनैलिटी समझा जाता है। इनको इब्राहीम अलैहिस्सलाम के अलावा दुनिया के बहुत सारे इलाकों में प्रॉफेट अब्राहम भी कहा जाता है। अब क्योंकि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में खास बात यह है कि यहूदियों, ईसाइयों और मुसलमानों तीनों का ही ऊपर जाकर कनेक्शन इन्हीं के साथ जुड़ जाता है, तो इसीलिए दुनिया के इन तीनों ही मशहूर धर्मों को इब्राहीमी मज़ाहिब या फिर अब्राहमिक रिलीजन भी कहा जाता है। अब पैगंबर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलादों के जरिए से इन तीनों ही धर्मों का कनेक्शन हिस्टोरिकली आपस में एक दूसरे से कैसे जुड़ता है, ये चीज़ भी अगर आपको जाननी है तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के जरिए से जान सकते हैं, क्योंकि इस पर ऑलरेडी हमने उस वीडियो में डिटेल में बात की थी कि जिसमें हमने तमाम पैगंबरों का, तमाम प्रॉफिट्स का फैमिली ट्री बताया था। अब क्योंकि आज की वीडियो
کا ہمارا ٹاپک صرف اور صرف پروفیٹ محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فیملی ٹری ہے، تو اسی لیے اب ہم صرف اسی پر فوکس کرتے ہیں۔ نیچے واپس آئیں اور اب اگر خود پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے گھر کے بارے میں بات کریں، مطلب کہ ان کی بیویوں اور اولادوں کے بارے میں، تو ان کی جو سب سے پہلی بیوی تھی وہ حضرت خدیجہ تھیں، اور اگلے 25 سال تک مطلب کہ ان کی وفات تک نبی علیہ السلام نے دوسری شادی نہیں کی۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے نبی علیہ السلام کے 3 بیٹے اور 4 بیٹیاں تھیں۔ تینوں بیٹوں کا ہی بہت کم عمر میں ہی انتقال ہو گیا تھا، مگر جو 4 بیٹیاں تھیں وہ جوانی تک حیات رہیں۔ ان میں سے 2 بیٹیوں کی شادی تو باری باری سے جو تیسرے خلیفہ تھے مطلب کہ حضرت عثمان غنی ان کے ساتھ ہوئی تھی، جبکہ جو ایک اور سب سے اہم اور سب سے عزیز بیٹی تھی مطلب کہ حضرت فاطمہ الزہرا، ان کا نکاح حضرت علی سے ہوا تھا کہ جو نبی علیہ السلام کے چچا مطلب کہ ابو طالب کے بیٹے ہوا کرتے تھے۔ اب یہاں پر ایک اہم چیز جو آپ میں سے شاید بہت سارے لوگوں کے لیے حیران کر دینے والی بھی ہوگی، وہ یہ ہے کہ جو شیعہ مسلمان ہیں ان کے یہاں پر زیادہ تر اسکالرز کا یہی ماننا رہا ہے کہ نبی علیہ السلام کی اصلی بیٹی صرف ایک ہی تھی، مطلب کہ بایولوجیکل بیٹی صرف ایک ہی تھی، اور وہ تھی حضرت فاطمہ الزہرا کہ جن کا نکاح حضرت علی کے ساتھ ہوا تھا۔ باقی کی جو 3 بیٹیاں تھیں وہ ان کی اصلی بیٹیاں نہیں تھیں، بلکہ وہ تو ان کی بیوی حضرت خدیجہ کی بہن کی بیٹیاں ہوا کرتی تھیں، مگر کیونکہ حضرت خدیجہ اور نبی علیہ السلام نے ان تینوں بیٹیوں کو گود لے لیا تھا اور اس طرح سے وہ ان کی اپنی ہی بیٹی ہو گئی تھی۔ اب ساتھیوں، بھلے ہی اس معاملے کو لے کر اختلاف موجود ہو، لیکن جس معاملے کو لے کر اختلاف نہیں ہے اور تمام لوگ متفق نظر آتے ہیں وہ یہ ہے کہ نبی علیہ السلام کی نسل ان چاروں میں سے صرف اور صرف ایک ہی بیٹی مطلب کہ حضرت فاطمہ الزہرا سے آگے بڑھی ہے۔ حضرت علی اور حضرت بی بی فاطمہ الزہرا سے پیدا ہونے والی وہ اولادیں ہی تھیں کہ جن کو نبی علیہ السلام کی بھی اولادیں کہا گیا، اور نبی علیہ السلام کی اولادوں کا وہ سلسلہ آج تک جاری ہے۔ آج کی ڈیٹ میں پوری دنیا کے اندر جتنے بھی ایسے مسلمان پائے جاتے ہیں کہ جن کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ نبی علیہ السلام کی اولادوں میں سے ہیں، تو ایسے تمام لوگوں کو سید یا پھر شریف کہا جاتا ہے، اور یہ تمام سید اور شریف دراصل صرف اور صرف 2 لوگوں کی نسل سے ہیں، جن میں سے ایک کا نام ہے حضرت امام حسن اور ایک کا نام ہے امام حسین۔ یہ دونوں ہی لوگ مطلب کہ حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین نبی علیہ السلام کی جو سب سے پیاری بیٹی تھی مطلب کہ حضرت بی بی فاطمہ الزہرا اور ان کے شوہر حضرت علی کے بیٹے تھے۔ اب اگر اس پورے معاملے کو ایک پولیٹیکل وے میں یا پھر ریلیجیس لیڈرشپ وے میں دیکھیں تو شیعہ مسلمان نبی علیہ السلام کے بعد امامت کے کانسیپٹ پر یقین رکھتے ہیں، تو وہیں سنی مسلمان نبی علیہ السلام کے بعد خلافت کے سسٹم پر یقین رکھتے ہیں۔ شیعہ لوگوں کے اکارڈنگ دیکھیں تو نبی علیہ السلام کے بعد ان کے جو پہلے لیڈر تھے مطلب ان کے جو پہلے امام تھے وہ حضرت علی شیر خدا تھے، دوسرے امام حضرت علی کے ہی بڑے بیٹے حضرت امام حسن تھے، تیسرے امام حضرت علی کے جو چھوٹے بیٹے تھے حضرت امام حسین تھے۔ اس طرح سے یہ سلسلہ آگے بڑھتا گیا اور آگے 9 اور بھی امام بنے، مطلب ٹوٹل 12 اہم امام ہوئے، اور ان 12 اماموں میں حضرت علی، حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین کے بعد کے جو 9 امام ہیں وہ سارے کے سارے حضرت امام حسین کی نسل میں ہی پیدا ہوئے ہیں۔ اب اگر سنیوں کے پرسپیکٹو سے نظر ڈالیں تو نبی علیہ السلام کے بعد جو پہلے لیڈر تھے، یا اگر دوسرے شبدوں میں کہیں تو جو پہلے خلیفہ تھے وہ حضرت ابو بکر صدیق تھے، اور دوسرے حضرت عمر فاروق اعظم۔ یہ دونوں ہی لوگ نبی علیہ السلام کے بہت قریبی ساتھی، بہت قریبی دوست ہوا کرتے تھے، اور ہاں رشتے میں یہ دونوں ہی لوگ نبی علیہ السلام کے سسر بھی ہوا کرتے تھے۔ حضرت عمر کے بعد پھر تیسرے خلیفہ کے طور پر حضرت عثمان غنی کو چنا گیا، جن کے بارے میں ہم نے آپ کو پہلے ہی بتایا تھا کہ یہ نبی علیہ السلام کے داماد تھے، مطلب جو 4 بیٹیاں تھیں ان میں سے 2 بیٹیاں باری باری سے انہی کے نکاح میں گئی تھیں۔ مگر یہاں پر غور کرنے والی جو سب سے اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ حضرت عثمان غنی کے خلیفہ بنتے ہی اب یہ جو پوری خلافت تھی یہ اس خاندان میں پہنچ چکی تھی کہ جس کو بنو امیہ کے نام سے جانا جاتا تھا۔ جی ہاں، آپ کو یاد ہوگا جیسا کہ ہم نے آپ کو شروع میں ہی سمجھایا تھا کہ اوپر ایک عبد مناف ہوا کرتے تھے، ان کی 2 اولادوں سے بنو ہاشم اور بنو امیہ نام کے خاندان الگ الگ ہوئے تھے۔ ان تیسرے خلیفہ حضرت عثمان غنی کی جب شہادت ہوئی تو مسلمانوں نے اپنے اگلے مطلب کہ چوتھے خلیفہ کے طور پر حضرت علی کو چنا، مگر مسلم دنیا میں پہلے ہی فتنہ پیدا ہو چکا تھا، ہر طرف غدر اور بوال تھا۔ حضرت علی کے خلیفہ بنتے ہی بنو امیہ نام کا یہ جو خاندان تھا، اسی سے ہی تعلق رکھنے والے حضرت معاویہ نے حضرت علی کے خلاف جنگ شروع کر دی۔ اس طرح سے مسلم دنیا میں ایک خطرناک اور خونی سول وار کا آغاز ہوا۔ خلیفہ بننے کے لگ بھگ 4 ساڑھے 4
سال کے بعد 661 عیسوی میں حضرت علی کو شہید کر دیا گیا۔ ان کے بعد خلافت کی اس ذمہ داری کو ان کے بیٹے حضرت امام حسن نے سنبھالا، مگر لگ بھگ 6 مہینے کے بعد وہ حضرت معاویہ کے ہاتھوں پر دستبردار ہو گئے۔ مطلب انہوں نے مسلم دنیا میں جنگوں وغیرہ کو ختم کرنے کے لیے، شانتی لانے کے لیے حکومت حضرت معاویہ کے ہی حوالے کر دی۔ اس طرح سے خلافت کا خاتمہ ہوا اور مسلم اتہاس کی سب سے پہلی سلطنت کا دور شروع ہوا، وہی سلطنت کہ جس کو اتہاس میں سلطنت بنو امیہ کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ یہ سلطنت اسی خاندان کے لوگوں کی تھی کہ جس کو بنو امیہ کہا جاتا تھا، اور یہ بنو امیہ خاندان کہاں سے آیا یہ ہم آپ کو پہلے ہی بتا چکے ہیں۔ ان لوگوں نے اگلے لگ بھگ 90 سال تک، مطلب کہ 750 عیسوی تک مسلم دنیا کے اوپر راج کیا، مگر پھر اچانک سے مسلم دنیا میں ایک نیا انقلاب آ گیا، اتنے بڑے لیول کا انقلاب کہ اس نے چند لمحوں کے اندر ہی اس بڑی سی سلطنت کو پلٹ کر رکھ دیا، اور ان لوگوں کی جگہ اب ایک نئے خاندان اور ایک نئی سلطنت نے لے لی۔ اس خاندان کا نام تھا بنو عباس، اور ان لوگوں کی اس نئی سلطنت کا نام تھا سلطنت بنو عباس۔ اب یہ جو بنو عباس نام کا خاندان تھا، یہ دراصل نبی علیہ السلام کے جو ایک چچا تھے حضرت عباس، انہی کی اولادیں تھی۔ ان لوگوں نے اگلی کئی صدیوں تک لگاتار مسلم دنیا کے اوپر راج کیا، اور ان کی عباسی سلطنت میں ہی مسلمانوں نے وہ سنہرا دور بھی دیکھا تھا کہ جس کو اتہاس میں اسلامک گولڈن ایج کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ تو دوستو، یہ تھی نبی علیہ السلام کے خاندان کی پوری کہانی اور ان کا کمپلیٹ فیملی ٹری۔ اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو جانکاری سے بھرپور لگی ہے تو لائک کر سکتے ہیں، دوستوں کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں، اور ہاں، جاتے جاتے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔